سیدہ زینب کے سر وجہ سے ہدایت چھین لی گئی، ان کے ہاتھوں میں بیڑیاں پہنا دیے گئے، پاؤں میں زنجیریں باندھ دی گئی، اور پرانا سب شام کے بازار میں جب ان کو گھمایا جاتا تھا تو ایک چیز تھی، ایک نصیحت کے طور پہ اللہ والوں کی شاہی عجیب، ایک قمیض تھی حضرت فاطمہ الزہرا کی جن کا نام تھا فضہ، اور حضرت فاطمہ الزہرا نے انہیں بتایا تھا ایک لشکر تمہارے گھر کے ارد گرد سے گزرے تھے جن کے سر برہنے ہوں گے، ہاتھوں میں بیڑیاں ہوں گی، پاؤں میں زنجیر ہوں گی، لشکر یزید کے ساتھ تماشا بنا کر چل گئے، وقت ملنے کا تمہیں موقع ملے وہ پانی مانی کی بھوکے پیاسے وہ لشکر ہوگا، ہو سکے تو تم پانی پلا۔ اب جناب پزا لشکر دیکھی، وہ سارا منظر دیکھی، کیا دیکھتی ہیں؟ ان کو وہ چیز یاد آتی ہے جو سیدہ فاطمہ نے نصیحت کے طور پہ انہیں، وہ قصے کے طور پہ انہیں سنایا تھا۔ اب اپنے گھروں سے لوٹا ہوئے پانی لیتی اور چلتی ہے اس لشکر کے پاس پانی پلانے کے لیے، اس لیے کہ سیدہ زینب کے آواز سے بھی الگش کی صدایا تھی، سیدہ سکینہ کے اور دھوم سے بھی الگش کی صدایا تھی، پانی کی آواز جب ان کے کانوں میں گھستی ہے تو رکائے ازواج حسین کے گھرانے میں پہنچتی ہے لوٹا لے کر کے پانی پلانے کے لیے، لیکن ایک جہنمی ایسا ہے، بے وفائی کی میں بہت بتا رہا ہوں، جنگ کی بات نہیں بتا رہا، بے وفائی کی بات بتا رہا ہوں، ظلم و جفا کی بات بتا رہا ہوں، ایک جہنمی ایسا ہے کہ وہ روک بھی دیتا ہے، خبردار فرزا تم پانی نہیں پلا سکتے، حتیٰ کہ زمانے کچھ روایتوں میں آتی ہے تو اس پانی کو گرا بھی دیا جاتا ہے، مار دیا جاتا ہے، لیکن پھر پانی لایا جاتا ہے پلانے کے لیے۔ تو یوں ہی سید فرزا کے سر کو قلم کرنے کے لیے یزیدی فوج کا ایک ایسا سپاہی نکلتا ہے، تو جو یزیدی فوج کے سپاہی تھے، یزیدی تھے، نگہبانی کر رہے تھے، انہیں وہ حبشی تھے، غلام تھے، کالے کالے تھے، جب انہوں نے دیکھا کہ ہمارے ملک کی، ہمارے گاؤں کی، ہمارے ضلع کی، ہمارے علاقے کی عورت کو سر قلم کیا جائے گا، تو انہوں نے اپنی جو ہے تلوار میان سے باہر کی، خبردار یزید ایسا کبھی نہیں کرنا، یہ ہمارے ملک کی عورت ہے، اگر ان کے ساتھ بسلوکی کی گئی تو تمہاری گردن زمین پہ ہوگی۔ تو اتنے بڑے وفادار یزیدی سپاہی کے حبشی تھے جو اپنے ملک کی عورت کی حفاظت کیا، جو اپنے گاؤں کی عورت کی حفاظت کے لیے تلوار کو باہر کیا، لیکن یزیدی کتنے بڑے غدار تھے، جن کا کلمہ پڑھتے تھے، جن کے نعرہ رسالت کرتے تھے، جن کے نام پر صدقہ و خیرات کھایا کرتے تھے، جن کے نام پہ صبح و شام کی تسبیح و تحریر بیان کرتے تھے، انہوں نے اسی خاندان کے افراد کو شہید کر دیا۔ اور ایک بات اور بھی ہے جس سے خبر یہ ہو کہ ہم وہاں پہ جائیں اور قتل کر دیے جائیں، کبھی وہ شخص اپنا گھر نہیں چھوڑ سکتا، جس گاڑی میں جانے پہ اندیشہ یہ ہو، خبر یہ مل جائے کہ اس راستے میں حادثہ ہو سکتا ہے، تو بھی وہ انسان وہ کتنا ہو، قیمتی کیوں نہ ہو، اس گاڑی پہ بیٹھے گا۔ لیکن جب شہر مدینہ کو چھوڑ کر امام حسین نانا جان کو آخری سلام پیش کر کے جب چلے ہیں کربلا کے گھر، تو کیا گزری ہوگی نانا جان سے، کیا کیفیت رہی ہوگی